وزیر داخلہ چودری نثار کے بیان پر ترجمان وزیر اعلی ہاؤس سندھ کا رد عمل سامنے آ گیا ہے۔ ترجمان وزیر اعلی ہاؤس سندھ کا کہنا ہے کہ چودری نثار پہلے عوامی تحریک کے کارکنوں کو ماڈل ٹاؤن میں قتل کرنے کی مذمت کریں۔ لاہور میں عوامی تحریک کے کارکنوں کے ساتھ آپ نے جو کیا وہ سب کو یاد ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات مولا بخش چانڈیو نے چودری نثار کے بیان کو غیر ذمہ دارانہ عمل اور افسوسناک قرار دے دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ ریڈ زون میں احتجاج کرنا ممنوع ہے۔ کیا لاہور کے ریڈ زون میں بھی سیاسی جماعتوں کو احتجاج کی اجازت دی جاتی ہے؟ چودری نثار کا بیان اشتعال انگیزی پھیلانے کی کوشش ہے، یہ بھی مولا بخش چانڈیو کی جانب سے کہا گیا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے اور وزیر اعلی ہاؤس سندھ کے ترجمان نے رد عمل ظاہر کیا ہے۔ ترجمان وزیر اعلی ہاؤس سندھ کا کہنا ہے کہ چودری نثار پہلے عوامی تحریک کے کارکنوں کو ماڈل ٹاؤن میں قتل کرنے کی مذمت کریں اور اس کے بعد اپنے اس بیان پر غور کریں۔ لاہور میں عوامی تحریک کے کارکنوں کے ساتھ آپ نے جو کیا وہ سب کو یاد ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات مولا بخش چانڈیو نے چودری نثار کے بیان کو غیر ذمہ دارانہ عمل اور افسوسناک قرار دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ ریڈ زون میں احتجاج کرنا ممنوع ہے۔ کیا لاہور کے ریڈ زون میں بھی احتجاج کی اجازت دی جائے گی؟ مولا بخش چانڈیو یہ بھی کہتے ہیں کہ چودری نثار کا بیان اشتعال انگیزی پھیلانے کی کوشش ہے۔